औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इस मरसिए के अंदर हम सरापा हज़रत अली अकबर को बयान फरमा रहे हैं और आपकी खूबसूरत समातें इस खूबसूरत मरसिए के वो खूबसूरत खूबसूरत एहसास से पुरबंद सुन रही हैं। हम सरापा बयान करके दो बंद बयान कर चुके थे और आगे मौलाना साहब हज़रत अली अकबर के बारे में और आपकी शख्सियत के बारे में फरमाते हैं कि जो मोहम्मद का है लहजा वही गुफ्तार वही, नब्ज़ दी की जो निगहबान है रफ्तार वही, कैसा फ़र्क सर वही, चेहरा वही, ज़ुबार वही, हुस्न अहमद का जो मेयार है मेयार वही, कुफ्र को तर्क करे साहिबे ईमा हो जाए, कुफ्र को तर्क करे साहिबे ईमा हो जाए, एक नजर देख ले काफिर तो मुसलमान हो जाए, उसके गेसू की लड़ी है कि शरीयत की अना। बहुत खूबसूरत अंदाज में हजरत अली अकबर के सरापे को बयान फरमाया है। और अजीजान सरापा जो है वो हर मरसिए का एक बहुत अहम रुकन होता है, बहुत अहम अज्जाए तरकीबी में से एक है कि अगर सरापा ना बयान किया तो शख्सियत समझ में नहीं आती, शख्सियत अधूरी रहती है। और बहुत ही खूबसूरत अंदाज में आप समात करें कि किस तरह फरमाया कि उनके गेसू की लड़ी है कि शरीयत किया ना, उनका चेहरा है, उनका चेहरा है कि अफलाक पे माहे ताबा, खुश बयां लब है कि आयात इलाही की ज़बां, और सीना है कि तौहीद के राजों का मकान, कुल हु अल्लाह का हर हर्फ बका गूंजता है, कुल हु अल्लाह का हर हर्फ बका गूंजता है, हमा वक्त इसी की समाअत में खुदा गूंजता है, हमा वक्त इसकी समाअत में खुदा गूंजता है, जैसे दरिया का दिमाग अपनी रवानी की तरफ, वाह वाह वाह, जैसे दरिया का दिमाग अपनी रवानी की तरफ, जैसे मेलान कलम जमजमा ख्वानी की तरफ, जैसे अल्फाज का रुख हुस्न मानी की तरफ, बचपना यूं है बढ़ा अपनी जवानी की तरफ, अरे कद निकाला तो सरे अर्श पर ऐलान हुआ, कद निकाला तो सरे अर्श पर ऐलान हुआ, फर्श पर नुक्ते बाफैल के कुरान हुआ, फर्क पर फर्श पर नुक्ते बाफैल के कुरान हुआ। निहायत निहायत ही खूबसूरत अंदाज, बहुत ही बेहतरीन अंदाज बयान। और फिर फरमाते हैं ये मोहम्मद की ज़िया है कि ज़िया अकबर, चाँद निकला है लबे बाम किया अकबर, दे मुझे लहजो अल्फाज खुदाए अकबर, किस तरह अर्ज करूं नशो नुमाए अकबर, अरे एक हवाला था शबाहत का सनद तक पहुंचा, लाडला उम्र में दादी की अदद तक पहुंचा। बहुत बहुत ही खूबसूरत, यानी आप 18 बरस के कड़ियल जवान हुए और हुसैन का ये कड़ियल जवान जो तमाम घर वालों की उम्मीद और मोहब्बत और आरजुओं का महवर व मरकज था, एक हवाला था शबाहत का सनद तक पहुंचा, लाडला उम्र में दादी के अदद तक पहुंचा, इस्तियारे हैं खजल बंद हैं तमसील के बाब, यानी जहां के ऊपर में तमाम खुसूसियत आके दम तोड़ देती है, जहां अल्फाज साथ नहीं देते, जहां इस्तिआरे नहीं है, जहां तमसील के बाब नहीं है, कैसे मुमकिन है कि सनाए हजरत शबीह पैगंबर को तहरीर किया जाए। अपनी आजिज़ी का भी ऐलान कर रहे हैं और हजरत अली अकबर के रुख का, आपके जमाल का, आपकी खुसूसियात का, आपकी जवानी का, आपके पैकर का तमाम ऐलान और तमाम बात आप बयान कर रहे हैं कि इस्तियारे हैं खजल बंद हैं तमसील के बाब, उसका दारैन में सानी न बदल और न जवाब, ये इबादत ये सजदे ये तलावत ये सवाब, उन्हें बेमिसल बहारों में खुदा दाद गुलाब, अरे जहन में देखिए क्या खूबसूरत बहर है, जहन में जब कभी 18वां साल आएगा, जहन में जब कभी 18वां साल आएगा, सबसे पहले अली अकबर का ख्याल आएगा, सूरह नूर के इस हुस्न मानी को सलाम, लाखों सलाम, हम सब का सलाम,
سورہ نور کے اس حسن معنی کو سلام، کفر کی بھیڑ میں ایمان کی نشانی کو سلام، ارے جلوہ حق جلوہ خلق شہنشاہ زمانی کو سلام، یا نبی آپ کی بھرپور جوانی کو سلام، ذوف حاوی ہو ذوف حاوی ہوا ساسوں کی انا چھوٹ گئی، ذوف حاوی ہوا ساسوں کی انا چھوٹ گئی، آج اولاد امیہ کی کمر ٹوٹ گئی، آج اولاد امیہ کی کمر ٹوٹ گئی۔ شہر اسلام میں تھا جشن شباب اکبر، دیکھیے ایک رخ بیان فرما رہے ہیں، کتنا خوبصورت انداز ہے۔ شہر اسلام میں تھا جشن شباب اکبر، مصر سے آئے تھے یوسف بھی قصیدے لے کر، ہر طرف نور فشاں تھا مہو مہرو اختر، کربلا نے اسی دوران پکارا رو کر، ارے وحشتیں دور کرے رقص بہارا کر دے، کوئی تپتے ہوئے صحرا کو گلستاں کر دے، کوئی تپتے ہوئے صحرا کو گلستاں کر دے، ارے سن کے آواز فغاں بانوے حق گور کا لال، معذرت، سن کے آواز فغاں بانوے حق گیر کا لال، ملکہ منزلت و عزت و توقیر کا لال، کنیز خالق کانی دامن شبیر کا لال، کنیز خالق کا نگیں دامن شبیر کا لال، کن کے لہجے میں پکارا شہ دلگیر کا لاج، سن کے آواز فغاں بانوے حق گیر کا لال، ملکہ منزلت و عزت و توقیر کا لال، کنیز خالق کا نگیں دامن شبیر کا لال، کن کے لہجے میں پکارا شہ دلگیر کا لال، تجھ کو فردوس بنانے کی قسم کھاتے ہیں، کربلا فکر نہ کرنا ابھی ہم آتے ہیں، کربلا فکر نہ کرنا ابھی ہم آتے ہیں۔ اور پھر بیان فرماتے ہیں کہ بن کے خورشید رسولوں کا دلاور نکلا، بن کے خورشید رسولوں کا مقدر نکلا، شہر یثرب سے بانداز پیمبر نکلا، نرم دل نرم زباں خلق کا رہبر نکلا، پیاس صحرا کی بجھانے کو سمندر نکلا، بہترین مصرع ہے، پیاس صحرا کی بجھانے کو سمندر نکلا، دیکھ کر جذبہ سقائی اکبر نکلے، داد دینے کے لیے ساقی کوثر نکلے، کعبۃ اللہ پکارا تیری تینت جاگی، کعبۃ اللہ پکارا تیری تینت جاگی، جو بھی سوئی ہوئی برسوں سے حقیقت جاگی، جو تھی سوئی ہوئی برسوں سے حقیقت جاگی، نفرتیں دفن ہوئی روح محبت جاگی، میری قسمت کی طرح تیری بھی قسمت جاگی، ارے بے سماعت فرمائیں کہ جو ہے مولود حرم اس کا دل و جاں آیا، کربلا دیکھ تیرے گھر تیرا مہمان آیا، کربلا دیکھ تیرے گھر تیرا مہمان آیا۔ اور دیکھیں گے کس خوبصورت انداز میں کربلا کو مخاطب کیا ہے آپ نے، کہ وہ لال و گوہر، وہ قیمت بے بہا جس کی کوئی مثال نہیں، جس کی کوئی نظیر نہیں، جس کا دنیا میں کوئی ثانی نہیں، حسین وہ لال و جواہر لے کر، حسین وہ اپنے خاندان کے خوبصورت پھولوں کا گلدستہ لے کر کربلا کی دہلیز پر، کربلا کے میدان پر، کربلا کی مقتل کی سرزمین کے اوپر واہ ہوئے، تاکہ دین اسلام کو فلاح اور کامیابی، اور جو یزیدی بھنور میں پھنس کر اسلام کی کشتی ہچکو لے رہی تھی اسے پار لگائیں سید الشہداء۔ لہٰذا آپ کربلا کو مخاطب کر کے فرماتے ہیں کہ کربلا یہ تیری توقیر مبارک ہو تجھے، یہ تیرے بخت کی تنویر مبارک ہو تجھے، لطف ابن شہ دلگیر مبارک ہو تجھے، آج سے تو ہوئی اکسیر مبارک ہو تجھے، جو دوا دیتے تھے سب کو وہ دوا پائیں گے، اب تیری خاک سے عیسیٰ بھی شفا پائیں گے، اب تیری خاک سے
عیسیٰ بھی شفا پائیں گے۔ نہ خوبصورت انداز ہے حسین اپنے چھوٹے بڑے خاندان کے بچوں کو لے کر، جوانوں کو لے کر، اپنے بازو کو لے کر، خاندان کی عورتوں اور بچوں کو تمام کو لے کر خوبصورت سا پھولوں کا گلدستہ جسے زہرا کا چمن کہا جاتا ہے، وہ چمن لے کر حسین کربلا کا سنسان اور ویران مقتل آباد کرنے کے لیے آ چکے۔ اور یہ بند اسی لیے مولانا موصوف نے تحریر فرمایا کہ کربلا کو مولانا موصوف مخاطب کر کے کہہ رہے ہیں کہ کیا تیری تقدیر، تیری قسمت، تیری خاک، تیری مٹی کو افضلیت اور اولیت دینے کے لیے وہ آ رہا ہے جو شہنشاہ دین و دنیا ہے، جو سید الشہداء ہے، جو حضرت فاطمہ زہرا کا دل بند ہے، جو اپنے خون صرف اپنے ہی خون سے نہیں بلکہ اپنے کارواں کے، اپنے خاندان کے، اپنے سپاہیوں کے چھوٹے بڑے بچے جس میں شامل ہیں، ان سب کے مقدس خون سے تجھے لالہ وزار کرے گا، تجھے تا صبح قیامت کے لیے سرخرو کرے گا، تجھے اکسیر کرے گا۔ تیرا مرتبہ، تیری فضیلت، تیرا بخت کیا بلندی پر ہے۔ انشاءاللہ آگے کی کلپ میں انشاءاللہ میں آپ کے سامنے بیان فرماؤں گی۔ واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔